अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन ग्रामी, आज मैं आपके लिए जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है 5 बड़े लकी किस्मत वाले बुर्ज, जिनके 2024 और 25 जिनकी किस्मत हाई डिग्निटी पर रहेगी, हाई लेवल पर रहेगी और किस्मत की जो पीक होती है वहाँ रहेगी, चोटी पर रहेगी। बुलंदियों को छुएंगे लेकिन 12 खाने नहीं, एक ज़ैचे के 12 खाने होते हैं, लेकिन ये 3 खानों में बड़े ज़बरदस्त जाएंगे, जिनमें खाना नंबर 1, खाना नंबर 2 दौलत, खाना नंबर 4 जिसमें जायदाद होती है, ज़मीन जायदाद, और फिर खाना नंबर 5 जहाँ किस्मत, जुआ, सट्टा, अंदाज़ा, लॉटरी होती है, मुफ्त दौलत होती है। तो ये 5 बुर्ज 2024 और 25 में हाई लेवल पर रहने वाले हैं। तो हम आपको इनके बारे में डिटेल देंगे कि इन 2024-25 में सितारों की नशिस्त कुछ इस तरह से इन 5 बुर्जों के हक में बैठ रही है कि इनके लिए कुदरत हाथ फैलाई खड़ी है कि आओ मैं मौका फराहम कर रही हूँ, इससे आप जो है ना फ़ायदा उठाएं। मौके पे मौका मुयस्सर कर रही है कि ये ज़मीन, जायदाद, मकान, प्लाट, ज़री रकबा ख़रीदें और इनमें सरमायाकारी करें, और प्राइज़ बॉन्ड, लॉटरी, सट्टा, जुआ, अंदाज़ा के कामों में ये जो है ना इनको फ़ायदा मिलेगा। मुफ्त दौलत इनके हाथ लग सकती है, डूबी दौलत इनको मिल सकती है, गिरी पड़ी रकम भी मिल सकती है। जैसे आप जा रहे हैं रास्ते में बहुत बड़ी दौलत मिल जाएगा, लाखों करोड़ मिल जाए। किस्मत के रंग इन बुर्जों के संग, बड़ी गाड़ी, कोठी, बंगला की ख्वाहिशात दिल पूरी होगी, किराया के घर से ज़ाती घर में आ जाएंगे, विरासत के केस मुकदमात इनके हक में होंगे और विरासत से इनको दौलत मिलने की उम्मीद है। तो चलिए चलते हैं सबसे पहले ज़ोडिएक साइन, जो कि इस 2024-25 में इन खानों में ये बुलंदियों पर जा रहे हैं। उनमें सबसे पहला ज़ोडिएक साइन है एरियस, हमल बुर्ज। 2024-25 में आपके लिए प्रॉपर्टी, ज़मीन, जायदाद खरीदने के बड़े मौके मिलेंगे। इसमें सरमायाकारी करने का बड़ा मौका मिलेगा। अगर आपका अपना घर नहीं है और आप किराए के घर में हैं तो आपका ज़ाती किराए के घर से ज़ाती घर का सफ़र बड़ा आसान हो रहा है और बड़ी आसानी से आप अपने घर खरीद लेंगे, ज़ाती घर खरीद लेंगे। और इसमें आप ज़मीन जायदाद खरीदने से आप बड़ी तरक्की में चल जाएंगे। आपको बड़ी सवारी भी खरीद लेंगे, आपकी किस्मत बुलंदियों पर रहेगी, आपकी डूबी रकम वापस हो जाएगी, गिरी पड़ी रकम आपको मिल सकती है, मुफ्त रकम मिल सकती है। विरासत से आपको पैसे मिलने की उम्मीद है, विरासत से भी आपको फ़ायदा मिलेगा। आप विरासत के केस मुकदमात भी आपके हक में आएंगे। गरीबी से अमीरी का ये सफ़र आप आसानी से करते नजर आते हैं। तो चलिए चलते हैं दूसरा लकी बुर्ज, टॉरस, सौर बुर्ज। सौर बुर्ज वाले ज़मीन, जायदाद, मकान, प्लाट, ज़री रकबा, जिसकी जो लोकेशन होगी, यानी कि अगर कोई शहर में रहता है तो वो ज़मीन, जायदाद, प्लाट, मकान, कोठी, बंगला लेगा, और अगर कोई शहर में रहता है तो वो ज़री रकबा खरीदता हुआ नजर आता है। वो चाहे सौर बुर्ज वाला उम्र के जिस हिस्से में पहुंच चुका है, वो ज़रूर अल्लाह ताला उसको इस नेमत से नवाजेगा कि किराया के घर से ज़ाती घर का सफ़र बहुत आसान नजर आता है। दौलत में इजाफा होगा, आमदनी बढ़ेगी, ख्वाहिशात दिल पूरी होंगी। किराए के घर से ज़ाती घर का में ये आ सकते हैं, मुफ्त दौलत भी हाथ लग सकती है, प्राइज़ बॉन्ड, लॉटरी निकल सकती है, कर्ज से निजात मिलेगी। हिदायत यह है कि अगर आप सरमायाकारी करना चाहते हैं तो ज़मीन जायदाद में करें। 2024-25 ज़मीन जायदाद में, गोल्ड में सरमायाकारी करने का बहुत अच्छा मौका है। हाँ, आपको इस गाड़ियाँ भी खरीद कर बेच सकते हैं, गाड़ियों में भी आपको बड़ा फ़ायदा मिलता नज़र आता है। ये आपका रोशन मुस्तकबिल है। हाँ, बुर्ज हमल वाले, हाँ मैं आखिर में बताऊंगा कि अगर आप इसमें मज़ीद इजाफा करना चाहते हैं तो क्या करें। तो हाँ, मैं बुर्ज सौर वालों के बारे में बताऊंगा कि अगर ये एतवार को नस्र मिनल्लाह व फतह करीब 1333 बार और या फतह हो 499 दफ़ा पढ़ें
تو ان کو، اور اس کے علاوہ بدھ والے دن یا متعال 541 بار، اور آیت واللہ غالب علی امرہ ولکن اکثر الناس لا یعلمون، اور اتوار والے دن پیلے رنگ کی چیز دال مونگی صدقہ کریں، اور بدھ والے دن تھوڑی سی باجری چونٹی مکڑوں کو ڈال دیں، اور حمل برج والے اتوار والے دن یا فتح 499 مرتبہ پڑھیں، اور نصر من اللہ و فتح کری 1333 بار پڑھیں، اور اتوار والے دن صدقہ پیلے رنگ کی چیز دال مونگی دیں۔ سوموار والے دن وہی حمل برج والے اپنا یا لطیفہ 129 بار پڑھیں اور صدقہ سفید رنگ کی چیز دیں، اور جمعہ والے دن یا نور 256 بار پڑھیں اور صدقہ سفید رنگ کی چیز دیں۔ تو چلیے چلتے ہیں تیسرا لکی برج جو کہ سور کے بعد، وہ ہے اسد۔ اسد برج والے زمین جائیداد خریدیں گے، کوئی بڑا بنگلہ، کوٹھی، کار، مکان، پلاٹ یہ خرید لیں گے۔ یہ سونے میں بھی انویسٹ کرتے نظر آتے ہیں، بہت بڑا گولڈ میں ان کو فائدہ ہونے کی امید ہے 2024-25 میں۔ ان کے لیے سرمایہ کاری کا یہ بہترین موقع ہے۔ اسد برج والے ہیں، اسد برج والے بھی زمین جائیداد سونے کی خریداری میں ان کو کافی فائدہ ملتا نظر آتا ہے۔ یہ کوئی بڑی گاڑی بھی خرید لیں گے، اللہ تعالیٰ ان کو موقع پر موقع میسر کر رہا ہے۔ کوٹھی، کار، بنگلہ، گھر کے مالک نظر آتے ہیں۔ کرائے کے گھر سے اپنے گھر کا سفر بہت آسان نظر آتا ہے۔ اب جو چوتھا لکی برج ہے وہ ہے میزان۔ میزان برج، ہاں اسد برج والے جو ہے نا، منگل والے دن یا قابض 903 بار پڑھیں اور گوشت صدقہ کریں۔ بدھ والے دن یا متعالو 541 بار پڑھیں اور باجرہ صدقہ کریں۔ جمعرات والے دن یا رزاق 308 بار پڑھیں اور صدقہ دال مونگی کا کریں۔ تو اب چلتے ہیں چوتھا لکی برج، وہ ہے میزان۔ میزان برج والے 2024-25 میں زمین جائیداد، پلاٹ، مکان خریدتے نظر آتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کافی موقع میسر کر رہا ہے اور ستاروں کی نشست آپ کے لیے کافی موافق لگتی ہے۔ دولت میں اضافہ ہوگا، آپ کی کوئی بڑی گاڑی یا سواری خرید کرنے کے قابل ہوں گے، قسمت بلند رہے گی، جبکہ مفت دولت ہاتھ لگنے کی امید ہے۔ قرض سے نجات ملے گی، پرائز بانڈ، لاٹری، سٹہ، جوا، اندازہ کے کام میں بھی آپ کو کامیابی ملے گی اور آپ کو پرائز بانڈ ملتا نظر آتا ہے۔ اگر آپ نے کوئی سرمایہ کاری کرنی ہے تو بسا اوقات جو بھی آپ کے پاس سرمایہ ہو زمین جائیداد میں سرمایہ کاری کریں، وراثت سے آپ کو بھی فائدہ ملنے کی امید ہے۔ اب چلتے ہیں آخری جو زوڈک سائن ہے وہ ہے برج دلو، ایکویریس۔ ایکویریس والے زمین جائیداد، سواری، زراعت خریدیں گے، زرعی زمین بھی خریدیں گے، زمین جائیداد بھی خریدتے نظر آتے ہیں۔ اگر آپ کا اپنا گھر نہیں ہے تو آپ اپنے ذاتی گھر میں کے مالک بننے والے ہیں، آپ کرائے کے گھر سے اپنے گھر میں آ جائیں گے۔ آپ کوٹھی، کار، بنگلہ، زرعی پلاٹ خریدنے کی پوزیشن میں ہوں گے۔ قرض ادا ہوگا، مفت دولت ملے گی، وراثت سے فائدہ ہوگا، دولت میں اضافہ ہوگا، پرائز بانڈ، لاٹری لگنے کا موقع میسر ہوگا۔ اگر آپ کوئی سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں تو زمین جائیداد یا گاڑی خریدنے میں کریں۔ آپ جو ہے نا بدھ والے دن دلو برج والے یا متعالو 541 بار پڑھیں اور صدقہ باجرے کا کریں۔ جمعرات والے دن یا رزاق 308 بار پڑھیں اور صدقہ دال مونگی کا کریں، اور جمعہ والے دن یا نور 256 بار پڑھیں اور صدقہ سفید رنگ کی چیز جیسے چاول ٹوٹا وغیرہ یہ کریں۔ اگر زمین جائیداد خریدنا چاہتے ہیں اور ان کا برج، ہاں ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے، وہ سوال یہ ہے کہ اگر کوئی زمین جائیداد خریدنا چاہتا ہے اور وہ ان 5 برجوں میں نہیں ہے تو 7 برج باقی بچتے ہیں، تو ان کو کیا چاہیے کہ وہ اپنی فیملی کے برج بنا لے۔ جیسے اب میں سیکریٹریس ہوں تو ان میں نہیں ہوں، تو میری ایک بیٹی ہے جس کا ٹورس برج ہے، تو میں اس کے نام پر جائیداد خرید سکتا ہوں، انویسٹ تو کر سکتا ہوں، ظاہر قسمت تو ان کو موقع دے رہی ہے، تو میں آسانی سے جو ہے نا آپ اپنا سرمایہ لگا کر کافی دولت کما سکتا ہوں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ھذا ہی تخفیف من اللہ والرحمہ، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک رعایت ہے جو ان برجوں کو مل رہی ہے۔ 2024-25 میں آپ پرائز بانڈ، لاٹری، سٹھا، جوا، اندازہ کے کاموں میں آپ کامیاب نظر آتے ہیں۔ آپ کو گری پڑی رقم مل سکتی ہے، ڈوبی رقم آپ کی واپس ہو سکتی ہے، آپ کوئی بڑی گاڑی خرید سکتے ہیں، اور گاڑیوں میں انویسٹ کریں یا جائیداد زمین جائیداد میں کریں تو آپ کافی منافع کماتے نظر آتے ہیں۔ انشاءاللہ جلد اگلی ویڈیو میں حاضر ہوتے ہیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔